बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इब्राहिम और आप देख रहे हैं नूरे राब्ता। प्यारे नाज़रीन, आज आप लोगों के सामने हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक खूबसूरत वाक़या लेकर आई हूँ। आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में जो सबक है वो शायद आपकी ज़िंदगी को बदल दे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस खूबसूरत वीडियो की जानिब। नाज़रीन, आप सबको बताती चलूँ कि हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह के उस्ताद हैं। एक मरतबा हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने शागिर्द हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह को ख़त लिखा कि बहुत अरसा हुआ आप तशरीफ़ नहीं लाए, आपसे मुलाकात को जी चाहता है। अब चूँकि हज़रत इमाम शाफ़ी उस्ताद हैं और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल जो हैं वो शागिर्द हैं, तो तब जो है हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह का जो क़याम था वो मिस्र में था। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपने एक प्रोग्राम बना कर के मैं फ़लाँ दिन फ़लाँ तारीख़ को मैं आपकी खिदमत में मिस्र में हाज़िर हो रहा हूँ। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने घर वालों को, अपने मिलने जुलने वालों को और अपने दोस्त अहबाब दूसरे उलमा को इनके आने की इत्तला दी। फिर इनकी दावत और इनके इस्तकबाल का ख़ुसूसी एहतमाम किया। लोगों को बताया कि बेशक वो मेरे शागिर्द हैं, मगर वो एक बड़े इमाम हैं। अल्लाह ताला ने उनको एक बड़ा मर्तबा अता फरमाया है। चुनाचे जिस दिन उनको पहुंचना था, इस दिन इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने शागिर्दों और दूसरे उलमा को लेकर इनके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए। इस वक्त मिस्र के जो बादशाह थे वो भी हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह के ताबे थे। वो भी इमाम साहब के साथ इस्तकबाल के लिए चले और फिर बादशाह के साथ उनके अरकान दौलत भी, वज़रा भी, उमरा भी इस वक्त मुकर्रर पर हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह को लेने पहुँच गए। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया और फिर बड़े इज्जत और एहतराम के साथ उनको लेकर घर पहुंच गए। जब घर पहुंचे तो घर पहुंचकर उनके लिए बेहतरीन खाने का इंतजाम किया। इस ज़माने में आमतौर पर औलिया अल्लाह और बुजुर्ग की ये शान थी कि वो खाना बहुत कम खाते थे और रात भर अल्लाह की इबादत किया करते थे। जब हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह खाना खाने बैठ गई तो वो देर तक इसी तरह खाते रहे जैसे कि ये कई रोज के भूखे हों। बाकी लोग खाना खा के तो अपना हाथ रोक चुके थे, मगर वो खाते रहे। लोगों को बहुत तअज्जुब हुआ कि हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इनकी बड़ी तारीफ की थी। ये बड़े अल्लाह वाले और बड़े बुजुर्ग इंसान हैं, मगर ये तो खूब पेट भर खाना खा रहे हैं। लोगों में और इनके घर वालों में बातें होने लगी, लेकिन कोई कुछ ना बोला। फिर जिस कमरे में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिए रात के वक्त आराम करने का इंतज़ाम किया गया था, इस कमरे में हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बेटियों ने एक मसल्ला बिछा दिया, मसवाक रख दी और अस्तंजा के लिए पानी रख दिया और वज़ू के लिए लोटा भर कर रख दिया, ताकि जब वो रात को तहज्जुद के लिए उठे तो उनको इससे किसी किस्म की परेशानी ना हो। इस ज़माने में तहज्जुद के लिए उठना एक मामूली बात थी। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने रात को इस कमरे में आराम किया और सुबह उठकर फजर की नमाज पढ़ने चले गए। जैसे ही वो नमाज के लिए निकले तो वो हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बच्चियां इस कमरे में आ गई। तो वहाँ देखा कि पानी का लोटा वैसे का वैसा पानी से भरा हुआ है। ना मसवाक इस्तेमाल हुई, ना तौलिया इस्तेमाल हुआ और ना वज़ू के लिए पानी इस्तेमाल हुआ। सब कुछ जैसा था वैसा ही रखा हुआ है। अब इनके दिल में ये शुबा पैदा हुआ कि शायद रात को चूंकि ज्यादा खाना खा लिया था, इसलिए तहज्जुद के लिए आंख नहीं खुली होगी। जब फजर की नमाज पढ़कर हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह तशरीफ लाए तो घर वालों ने हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह से कहा कि आपने फरमाया था कि वो तो बड़े अल्लाह वाले और बहुत बड़े बुजुर्ग हैं।
رات کو انہوں نے کھانا بھی خوب کھایا اور رات کو ہم نے ان کے وضو اور استنجا کے لیے پانی اور تولیہ رکھا تھا، وہ بھی استعمال نہیں ہوئے۔ معلوم ہوا رات کو تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ اب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بھی تشویش ہوئی، لہٰذا انہوں نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بلایا اور تنہائی میں لے جا کر ان سے پوچھا، اس طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ آپ نے کھانا بھی غیر معمولی طور پر کچھ زیادہ کھایا، اور جس کمرے میں آپ کے لیے سونے کا انتظام کیا گیا تھا اس کمرے میں بھی آپ نے آخری شب میں رکھی گئی جو استعمال کی چیزیں تھیں وہ بھی استعمال نہیں کی۔ کیا بات ہے، آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے، یہاں آ جانے کے بعد آپ کے مزاج میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، استاد محترم، میرے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہے وہ بالکل درست نہیں، بلکہ بات کچھ اور ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں جس وقت کھانا کھانے کے لیے آپ کے دسترخوان پر پہنچا اور جس وقت میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کھانے کے حلال اور طیب ہونے کی وجہ سے وہ کمرہ نور سے منور ہو رہا ہے اور اس کمرے پر نور کی بارش ہو رہی ہے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے سوچا کہ شاید اس سے زیادہ حلال اور طیب کھانا مجھے زندگی میں دوبارہ نہیں ملے گا، لہٰذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ اس کھانے کو کھایا جا سکے گا کھا لیا جائے، کیونکہ اس کھانے کا ذرہ ذرہ ایمان اور دل کو روشن کرنے والا ہے۔ اس لیے مجھ سے جتنا زیادہ کھانا کھایا گیا میں کھا گیا، اور میں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون کتنا کھا رہا ہے اور کون میری طرف دیکھ کر کیا سوچ رہا ہے۔ جہاں تک مجھ میں کھانے کی سکت تھی میں کھاتا گیا، اور پھر حلال کھانے سے بدہضمی نہیں ہوتی بلکہ وہ اندر جا کر روح کو منور کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ الحمدللہ میں نے اس کا اثر محسوس کیا۔ کھانا کھانے کے بعد نہ تو مجھے بدہضمی ہوئی اور نہ میرے پیٹ میں کوئی تکلیف ہوئی۔ بعد عشاء کی نماز پڑھ کر جب میں اس کمرے پر پہنچا وہ جو آپ نے میرے لیے آرام کا انتظام کیا ہوا تھا، وہاں جا کر تو میری حالت ہی بدل گئی اور سونے اور آرام کرنے کو طبیعت نہیں جا رہی تھی۔ اگرچہ میں لمبا سفر کر کے آیا تھا مگر اس کھانے میں اتنی غذائیت اور توانائی تھی کہ میری تھکان بھی ختم ہو گئی اور میری سستی بھی جاتی رہی، اور جب میں سونے کے لیے لیٹا تو مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، لہٰذا میں لیٹا رہا اور لیٹے لیٹے قرآن اور حدیث پر غور کرتا رہا، حتیٰ کہ پوری رات غور و فکر کرتے ہوئے گزر گئی۔ اے استاد محترم، اس رات میں نے قرآن اور حدیث سے 100 مسائل نقل کر کے، اور وہ مسائل ایسے تھے جو اس سے پہلے کبھی بھی میرے ذہن میں نہیں آئے تھے اور نہ ہی ان کی طرف کبھی میرا خیال کیا تھا، لیکن جب آج کی رات میں نے غور کیا تو مجھے ایسا معلوم ہوا کہ قرآن اور حدیث کے علوم اور اسرار میرے سامنے کھلے ہیں۔ اب مسائل کی تفصیل اور جوابات میرے ذہن میں آتے چلے گئے، حتیٰ کہ اسی حالت میں صبح ہو گئی۔ اے استاد محترم، جس اب آپ کے کھانے کا اثر تھا جو رات میں نے محسوس کیا، اس لیے رات کے وقت نہ تو میں نے لوٹا استعمال کیا اور نہ ہی مجھے اس کی ضرورت پیش آئی، اور وہی عشاء کا وضو میرے لیے فجر میں کام آیا۔ اسے سن کر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے گھر والوں کو حقیقت حال بتائی، اور جو لوگ ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کر رہے تھے ان سے کہا کہ تم نے ان کی شان میں گستاخی کی ہے، لہٰذا ان سے معافی مانگو، ان کا تو یہ حال ہے۔ میرے عزیز ناظرین، اس واقعے سے جو ہم کو سبق حاصل ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ صرف اور صرف حلال کھائیے۔ موجودہ دور میں ہر انسان یہ فریاد کر رہا ہے کہ میرے حالات تبدیل نہیں ہو رہے، بہت پریشانیاں ہیں، ملک کے حالات تبدیل نہیں ہو رہے، ہر مسلمان بد سے بدتر حالت کی طرف جا رہا ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ بات ہم کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا ہم جو کھاتے ہیں اس میں کہیں کوئی حرام کا لقمہ تو شامل نہیں، تو اس پر ضرور سوچیے گا۔ ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ جس کے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ گیا اس کی دعا قبول نہیں ہوتی، اور اگر دعا قبول نہیں ہوتی تو ظاہر ہے عبادت بھی قبول نہیں ہوتی ہوگی، اور اگر عبادت ہی قبول نہیں ہو رہی تو وہ ہمارے حالات کیسے درست ہوں گے، ہمارے مسائل کیسے درست ہوں گے، اور جو ہم کو چین اور سکون کیسے ملے گا۔
تو اس لیے ناظرین جتنا ممکن ہو سکے خود بھی حرام کھانے سے بچیے اور اپنی اولاد کو بھی حرام کھانے سے بچائیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو لازمی پسند آئی ہوگی۔ آپ اس بات پر سوچنے کے لیے ضرور مجبور ہوں گے کہ آیا ہمارے کھانے میں بھی کوئی حرام کا لقمہ تو شامل نہیں ہو۔ تو آپ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔